فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين یہ سورہ مبارکہ بھی مکی صورتوں کے گروپ کی ایک صورت ہے اور وہ اسلوب جو اکثر و بیشتر مکی صورتوں میں نمایاں نظر آتا ہے سورہ مبارکہ میں بھی بڑا نمایاں ہے
इस सूरत का आगाज़ भी बड़ा एक शाहाना आगाज़ कलाम है और इस हवाले से बड़ा यूनिक है कि इस सूरह मुबारक की एक आयत 13वें पारे में है और बकिया पूरी की पूरी सूरत 99 आयात हैं सूरत में, 98 आयात इस सूरत की जो बकिया हैं वो 14वें पारे में हैं। और 14वें पारे का जो आगाज़ होता है रुबमा यवद्दुल्लज़ीन कफरू लव कानू मुस्लिमीन, ये भी बड़ा अनोखा अंदाज कि एक वक्त आएगा कि जबकि ये काफिर बड़ी हसरत के साथ ये सोचेंगे कि काश के हम भी मुसलमान होते। याद होगा आपको मैंने तफसीरें नर्ज किया था कि हर शख्स की जब जान कब्ज़ होती है और ख़ास तौर पर इन मुशरिकीन और कुफार की जब जान कब्ज़ होगी और उन्हें फरिश्ते नज़र आएंगे बड़ी खौफनाक शक्लों के, अपने हाथों पे लोहे के बड़े भारी भारी गुज लिए हुए, अखरिजू अनफुसकुम कुरान हकीम में मौजूद है, उनके पीठों के ऊपर भी उनके चेहरों के ऊपर भी ज़रबे लगाएंगे उसके ज़रिए, कहेंगे निकालो अपनी जानें। अब उस वक्त ज़ाहिर है बड़ी हसरत का मामला होगा इन लोगों का कि काश के हम भी मुसलमान होते तो आज हमारे साथ ये मामला ना होता। और सबसे बढ़कर हसरत उन्हें उस वक्त होगी कि जबकि जहन्नुम की आग को दहकते हुए अपनी निगाहों के सामने देखेंगे। इसी के सूरह काफ में जो फरमाया गया था फबसरुकल यौम हदीद, आज तो तुम्हारी निगाहें बड़ी तेज़ हो गई हैं, इस दुनिया की ज़िंदगी में तो तुम एतराज़ करते रहे कि कैसे मुमकिन है कि मरने के बाद हमें दोबारा ज़िंदा कर दिया जाएगा, वह आबाउन अलवलून, हमारे वो आबाउ अजदाद जो सैकड़ों बरस पहले हमसे हो गुजरे मर खप गए, अब तो उनकी हड्डियां जो हैं वो भी बाकी नहीं है, वो भी कहीं ज़मीन के अंदर जज्ब हो चुकी हैं, उन्हें भी ज़िंदा कर लिया जाएगा। लेकिन ये कि ये तमाम मनाजिर उनके सामने होंगे, उनके आबाउ अजदाद भी मौजूद होंगे और फिर ये कि जहन्नुम की देखती हुई आग होगी, तो वो वक्त भी होगा कि जो उनके लिए बड़ी हसरत का वक्त होगा। रुबमा यवद्दुल्लज़ीन कफरू लव कानू मुस्लिमीन, काश के हम भी मुसलमान होते। और फिर मुफस्सरीन ने एक ख़ास तौर पर एक हदीस के हवाले से ज़िक्र किया कि जो भी मुसलमान हैं वो अपने फिस्क व फजूर का, अपने गुनाहों की सज़ा पाकर बिल आखिर जहन्नुम से निकाल लिए जाएंगे, लेकिन जिनके दिलों में सिरे से ईमान मौजूद ही नहीं था, जो गोया कि कुफार या मुशरिकीन में शामिल थे, अब उनके लिए अबुदुल आबाद तक के लिए जहन्नुम की देखती हुई आगे के जो बाकी रहेगी, तो जब आखिरी मुसलमान को निकाला जाएगा उस जहन्नुम में, तो अब ये जो बाकी लोग हैं जो काफिर हैं ये बड़ी हसरत से सोचेंगे कि काश के हमारे अंदर भी कोई ईमान की रमक होती, हम भी ईमान ले आते तो हमें आज ये मामला हमारे साथ ना होता, इसलिए कि अब तो आखिरी मुसलमान वो भी अपने गुनाहों की पादाश के मूजिब जो भी सज़ा थी उसको लेकर यहाँ से निकल चुका है। तो इस सूरह मुबारका के ये अंदाज़ जो है बड़ा एक अनोखा यूनिक अंदाज़ है कि जो कुरान में अक्सर व बेशतर आपको और मक्की सूरतों में नज़र नहीं आता। फिर मुतालबा उनकी तरफ से कि अगर मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इन्हें तो फरिश्तों के जलाओं में आना चाहिए, हटो बचो की कोई सदा लगनी चाहिए, जिस तरह आमतौर पर बादशाहों की सवारी होती है कि हटो बचो होशियार बादशाह की सवारी आ रही है, इसी तरह मोहम्मद की सवारी आ रही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फरिश्ते मौजूद हो के जो लोगों को ख़बरदार करते तो हम ईमान ले आते। और आखिरी बात जो इस सूरह मुबारका में कही गई कि अगर हम इन्हें आसमान तक रसाई दे दें और ये ऊपर पहुँच कर जहन्नुम का और जन्नत का अपनी निगाहों से मुशाहिदा कर भी लें, तब भी ये लोग वो होंगे इनकी हठधर्मी और इनकी ज़िद जो है इनकी मुखालफत इस दर्जे की होगी कि उस वक्त भी ये कहेंगे कि हमारी तो निगाहों को नज़रबंदी कर दी गई है, हमारी हमें तो किसी शहर में मुब्तला कर दिया गया, ये तो कोई जादूगरी है, ये तो शोबदाबाजी है जो मोहम्मद दिखा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये अंदाज़ भी आपको बकिया सूरतों में नहीं मिलेगा, अगरचे मुतालबों उनके मौजज़ात के हवाले से बहुत सी सूरतों में उसका जिक्र मौजूद है। क़िस्सा आदम इब्लीस हमने बड़ी तफसील के साथ पढ़ा, ये तमाम बातें मैं इसलिए फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि आज कोशिश करेंगे सूरह मुबारका की हम तकमील करने की। फिर चौथे रुकू में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र था कि जो हमने पिछली मरतबा पढ़ी, और उसके बाद फिर फौरन ही हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का जिक्र, इसलिए वो फरिश्ते जो अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब के लिए भेजे थे और बिलाखिर उन्होंने डिस्क्लोज़ कर दिया कि हम अल्लाह के फरिश्ते हैं और हमें भेजा गया कौम लूत पर अज़ाब के लिए, लेकिन साथ ही हमारे ज़िम्मे एक और काम भी है कि हम आपको एक बेटी की खुशखबरी सुना दें, जो पिछली आयात में हमने पढ़ा था, ये हज़रत सारा के बतन से हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की विलादत जो बाद में हुई उसकी खुशखबरी है। लेकिन ये कि बहरहाल अब उसके बाद उनके फरिश्तों के ऊपर जो भी एक जलाली कैफियत थी और बॉडी लैंग्वेज जिसे कहते हैं एक गज़ब की कैफियत, उसकी बुनियाद पर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा क़ाला फ़मा ख़त्बुकुम अय्युहल मुरसलून, इसलिए कि ख़ताब का यख़्तुबु के जो ये मादा है अरबी ज़ुबान में आता है किसी नागवार खबर के लिए, तो अब उनकी उस ज़ाहरी हालत को देखते हुए हज़रत इब्राहिम ने कहा कि कहाँ का कसद है
کوئی معاملہ جو ہے کچھ گڑبڑ لگ رہا ہے، کہاں معاملہ ہے، کہاں جا رہے ہو؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، تو ان فرشتوں نے کہا کہ ہمیں بھیجا گیا ایک بڑی مجرم قوم کی طرف. الا آل لوط، یہاں قوم لوط کا ذکر بئی معنی نہیں کیا گیا کہ ہمیں قوم لوط کی طرف بھیجا گیا، سوائے ان لوگوں کے جو آل لوط میں شامل ہیں، جو حضرت لوط علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے. انا لمنجوہم اجمعین، اس لیے کہ ان سب کو ہم بچا لیں گے، نجات دے دیں گے. الا امرأتہ قدرنا، سوائے ان کی بیوی کے کہ ان کے بارے میں ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، ہم نے بات طے کر دی ہے. انہا لمن الغابرین، کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوگی. یہاں تک کی آیات ہم پچھلی مرتبہ پڑھ چکے تھے، لہٰذا صرف ان کا ایک جو ہے بہت ہی مختصر ترجمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. فلما جاء آل لوط المرسلون، اور جب یہ آل لوط کے پاس پہنچے ہیں، یہ ہمارے بھیجے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر والوں کے پاس، اور ظاہر ہے وہ گھرانہ جس میں ان کے اپنے بیٹے بھی ہوں گے، بیوی بھی ہوگی. اب بیٹوں میں سے کتنے ایمان لائے تھے اس کا ذکر یہاں موجود نہیں ہے، لیکن ایک حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے تو یہ بات طے ہے کہ ان کے تین بیٹے جو تھے، حام، سام اور یافس، وہ ایمان لے آئے تھے. لیکن یہ کہ یہاں قرآن حکیم میں اس جگہ بھی اور بہت سے دوسرے مقامات پر بھی جس بات کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ کہنے کو تو ان کی اہلیہ جو تھی وہ ایک نبی کی بیوی تھی، لیکن چونکہ ایمان کے صحیح تقاضے جو ہوتے ہیں کہ اپنی پوری ہمدردیاں بھی نبی کے ساتھ ہوں اور اپنا تمام معاملہ جو ہے ان پر ایمان بھی لائیں صدق دل کے ساتھ، ان کی بیوی کا یہ معاملہ نہیں تھا، بلکہ ان کی ہمدردیاں اپنی قوم کے ساتھ تھیں. اور یہ بات بائبل میں موجود ہے کہ قوم کے وہ جو بھی بدماش لوگ تھے، اگرچہ اکثر و بیشتر لوگ اسی جسے آپ کہیے کہ اسی کیٹیگری سے تعلق رکھتے تھے، جو بدترین قسم کی جنسی کجروی میں مبتلا تھے، لیکن یہ کہ ان لوگوں کو خبر پہنچانے والی بھی حضرت لوط علیہ السلام کی یہی بیوی تھی، لہذا اس کے بارے میں طے کر دیا گیا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوگی. قال انکم قوم منکرون، تو حضرت لوط علیہ السلام نے ان فرشتوں سے کہا کہ تم تو کوئی جانے پہچانے لوگ نہیں نظر آ رہے، اس بستی کے لوگ بھی نہیں ہو اور میرے لیے بالکل ناشناسا ہو. قالوا بل جئناک بما کانوا یفترون، تو اس پر ان فرشتوں نے کہا کہ ہم آئے ہیں وہ شے لے کر کہ جس کے بارے میں یہ آپ سے بڑا جھگڑا کیا کرتے تھے. اور ظاہر ہے یہ وہ بات تھی جو ہر نبی اور رسول اپنے قوم سے کہتا رہا کہ اگر اللہ پر ایمان نہیں لاؤ گے، اپنی سیرت و کردار کے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں کرو گے، راہ راست پر نہیں آؤ گے، تو اللہ کا عذاب جو ہے تم پر نازمن جو ہے عذاب ہلاکت نازل ہو کر رہے گا. لہذا وہ تمام چیزیں جس میں یہ آپ سے جھگڑتے تھے عذاب کے بارے میں، ہم اب وہ شے ان کے لیے لے کر آئے ہیں. وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم آپ کے پاس جو شے لائے ہیں وہ حق ہے، شدنی ہے، اب وہ ہو کر رہے گی، واقع ہو کر رہے گی. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور جو بات ہم آپ سے کہہ رہے ہیں وہ بالکل سچ ہے. اب گویا کہ اب اس قوم کے لیے مزید کسی روح رعایت کا کوئی امکان نہیں ہے، یہ اپنی اس کجروی کے اندر جو ہے بہت آخری حد تک پہنچ چکی. فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ، تو اب یہاں وہ حضرت لوط علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے گھر والوں کو، مراد وہ لوگ کہ جو آپ پر ایمان لا چکے ہیں، رات کے آخری حصے میں، بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ مراد ہے رات کا ایک ٹکڑا، لیکن اس سے مراد اکثر و بیشتر اس لیے کہ آگے آ بھی جائے گا، مصبحین کا لفظ بھی آ جائے گا، کہ صبح ہونے سے پہلے جو رات کا آخری حصہ ہے، اس رات کے آخری حصے میں آپ اپنے گھر والوں کو، اہل ایمان کو لے کر یہاں سے نکل جائیے. وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ، یہاں بات خاص طور پر نوٹ کیجئے، اور آپ ان سب کے پیچھے رہیے. دوبر کہتے ہیں پیٹھ کو، گویا کہ جب تمام لوگ آگے چلے جائیں اہل ایمان، تو سب سے آخر میں نکلنے والے آپ ہوں. جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ یہ معاملہ اکثر و بیشتر ہوتا ہے کہ بحری جہاز اگر کہیں ڈوب رہا ہے تو تمام لوگوں کے لیے جو بھی کیپٹن ہے اس جہاز کا، وہ آخری بندہ ہوتا ہے اس جہاز کو چھوڑنے والا، اگر واقعتاً اس کے اندر وہ اصل روح موجود ہے. ورنہ پھر یہ کہ اگر اسے سب سے پہلے اپنی جان بچانے کی فکر پڑ جائے، تو باقی جو لوگ بھی سوار ہوں گے اس بحری جہاز میں یا کسی اور اعتبار سے بھی کسی بیڑے کے اندر، تو ان کی تو تباہی مقدر ہے ہی. لہٰذا یہ پوری طرح اہتمام کر کے وہ تمام سواروں کو جو ہے کشتیوں میں سوار کر کے، آخری شخص جو اس جہاز کو چھوڑنے والا تو اکثر و بیشتر کیپٹن ہوتا ہے. یہاں بھی نوٹ کیجئے، وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے حضور حضرت لوط علیہ السلام کو جو حکم دیا کہ سب سے آخر میں نکلنے والے آپ ہوں گے اور آپ ان کے گویا کے پیچھے پیچھے چلنے والے ہوں گے، اور آپ اس پورے قافلے کو لے کر، ایک تو ہوتا ہے قافلے کو لیڈ کرنا، آگے آگے چلنے والا، لیکن اس میں امکان ایسا موجود تھا کہ شاید ممکن ہے کہ ان میں سے کوئی ایسا شخص جو ان پر ایمان لے آیا وہ پیچھے رہ جائے، لہذا پہلے ان کو گویا کہ آگے فارورڈ کر دیا گیا. وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ، اور آپ ان کے پیچھے ان کے عقب میں چلیے. وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدٌ، اور اب جو بھی ایمان لائے تھے انہیں بھی اس بات سے منع کر دیا گیا، ان میں سے کوئی شخص بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے. وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدٌ، یہاں تو اگرچہ تفسیر موجود نہیں ہے، لیکن بائبل کے نام سے جو انہوں نے ایک پکچرائز کی تھی، اور اس کی ظاہر ہے کہ وہ تمام جو انہوں نے اس کا مواد حاصل کیا تھا بائبل سے کیا تھا، اس کے اندر اس بات کو باقاعدہ جو ہے ویژولائز کیا گیا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام جب ان لوگوں کو، ان میں ان کی بیٹیاں بھی انہوں نے دکھائی ہیں، جب لے کر وہاں سے نکلے ہیں
اور ان میں سے کسی ایک نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا, یہاں منع کیا گیا, ان میں سے کسی نے, کسی کو بھی یہ معاملہ نہ ہو کہ پیچھے مڑ کر دیکھے, تو اس میں باقاعدہ دی بائبل میں دکھایا گیا ہے کہ ان میں سے ایک نے کہیں پیچھے مڑ کر دیکھ لیا تھا اور پھر وہ وہیں جو ہے پتھر کے مجسمے میں تبدیل کر دیا گیا. تو اگرچہ اس کا ذکر یہاں موجود نہیں ہے, لیکن چونکہ وہ بائبل کے اندر اس کا ذکر موجود تھا, لہٰذا اسی بنیاد کے اوپر اس میں انہوں نے اپنی وہ جو فلم ہے دی بائبل, اس کے اندر اس کو باقاعدہ دکھایا ہے کہ وہ پتھر کے مجسمے کے اندر وہ تبدیل ہو گیا جس نے اپنے رخ کو پیچھے موڑا اور پھر دیکھنے کی کوشش کی کہ میری قوم کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے. وَمْزُوا حَيْثُ تُؤْمَرُونَ, اور آپ جو ہے اب جاری رکھیے اپنے سفر کو, آگے بڑھیے جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا. وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ, اور یہ بات ہم نے انہیں فیصلے کے طور پر سنا دی حضرت لوط علیہ السلام کو. ذَلِكَ الْأَمْرُ, یہ ہمارا حکم تھا, ہمارا امر تھا. أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ, کہ اب اس قوم کی جڑ کاٹ ڈالی جائے گی صبح ہوتے ہی. یہاں مصبحین کا ذکر ہے, لیکن چند آیات کے بعد مشرقین کا ذکر بھی ہے. مشرقین کسے کہیں گے؟ جو کہ اشراق کے وقت میں ہو. گویا کہ عذاب جو ہے بالکل صبح کا, جیسے ہی جسے آپ کہیے آغاز صبح ہوتی ہے, اس وقت عذاب کا آغاز ہوا, اور اشراق سے پہلے پہلے اس پوری قوم, یہ سدوم کی بستی نوٹ کیجئے, یہ اصل میں عراق اور فلسطین کے درمیان میں یہ بستی واقع تھی جہاں آج کل شرق اردن ہے, اور اس کے بارے میں یہ بات بھی تالمود کے اندر موجود ہے کہ 400,000 کی آبادی تھی اس شہر کی, اور ان میں سے 99% وہ تھے کہ جو اس بدترین قسم کی کجروی کے اندر مبتلا تھے, اور جو عذاب پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا, حضرت جبریل علیہ السلام نے اس پوری بستی کو اس کے رہنے والوں سمیت آسمان کی بلندیوں تک بلند کیا, اور اس کے بعد پھر واپس زمین کے اوپر پلٹ دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ جو فرمایا گیا فجعلنا عالیہا سافلہا, خاص طور پر اس قوم لوط کے لیے کہ ہم نے ان کے جو گھروں کے اوپر والے حصے تھے انہیں نیچے کر دیا, اس لیے کہ جب بستیوں کو اٹھایا گیا اور بلندی سے لے جا کر ان کے پٹخا گیا ہے, تو اب چھتیں جو ہیں ان کے نیچے چلی گئیں. حضرت جبریل علیہ السلام نے, اس میں تالمود کے اندر موجود ہے کہ اپنے پروں کے اوپر اس پوری بستی کو اٹھایا 400,000 افراد پر مشتمل, اور اس کے بعد انہیں پٹخ دیا گیا. اور نہ صرف یہ بلکہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا غضب مزید یہ نازل ہوا کہ پھر آسمان سے پتھروں کی بارش کی گئی, جس کا ذکر قرآن میں بہت سے مقامات پر موجود ہے. تو ان دابر ہاؤلائے مقتوم مصبحین, کے صبح ہوتے ہی اب اس قوم کی جڑ کاٹ دی جائے گی. وجاء اہل المدینہ یستبشرون, اب دیکھیے عام طور پر اسلوب یہ ہے کہ پہلے واقعات وہ آتے ہیں جو یہاں بیان کیے گئے, کہ جیسے ہی وہ فرشتے آئے ہیں خوبرو لڑکوں کی شکل میں, تو قوم کے لوگ جو ہیں وہ بیوی نے چونکہ فوراً مطلع کر دیا تھا, لہٰذا وہ ہلکائے ہوئے کتوں کی طرح لپکے ہیں, اور پھر یہ کہ جھگڑنے لگے کہ انہیں ہمارے حوالے کرو, یہ تو ہمارے لیے گویا کہ اصل شے تو ہماری ہے, آپ کے ان سے کیا کام. اس پر وہ پورا مکالمہ یہاں بھی موجود ہے, اور قرآن حکیم میں بہت سے اور مقامات پر بھی بڑا ہی درد انگیز الفاظ ہیں حضرت لوط علیہ السلام کے, کہ کاش کہ مجھے کوئی ایسا سہارا حاصل ہوتا, یا یہ کہ میرے پیچھے میرے قبیلے کی ایک پشت پناہی ایسی ہوتی. قبائلی زندگی کے اندر یہ چیز بڑی اہم ہوتی ہے کہ کسی شخص کے پیچھے اگر قبیلہ جو ہے بڑا مضبوط ہے, اور اس کی بیس جسے کہتے ہیں ریڑھ کی ہڈی مضبوط ہے, تو اس کے خلاف کوئی اقدام نہیں کر سکتا تھا. تو حضرت لوط علیہ السلام کو خیال آیا کہ کاش کہ میرا قبیلہ ایسا ہوتا کہ جس پر مجھے مان ہوتا, کہ یہ لوگ جب جو میرے اب درپے ہو چکے ہیں ان نوخیز لڑکوں کو جو اصل میں فرشتے تھے مجھ سے حاصل کرنے کے, تو کاش کہ میرے پاس کوئی مضبوط سہارا ہوتا, یہ ہے کہ میرا قبیلہ پیچھے مضبوط ہوتا. یہ تمام جو بھی مکالمات ہیں قرآن حکیم میں اور بہت سے مقامات پر ہیں, یہاں ترتیب الٹ دی گئی. یہ عذاب کا ذکر جو ہے وہ پہلے کر دیا گیا, اگرچہ بعد میں بھی آئے گا, لیکن واقعاتی انداز جو معاملہ ہے اس ترتیب میں یہ آیات جو ہیں یہ بعد میں آ رہی ہیں. وجاء اہل المدینہ یستبشرون, اور اس بستی کے رہنے والے آبائے خوشی کے شادیانے بجاتے ہوئے, اس لیے کہ ان کے لیے تو تر خوراک موجود تھی, انہیں تو یہ خبر دے دی گئی تھی کہ حضرت لوط علیہ السلام کے ہاں جو ہے لوط کے ہاں گھر میں یہ جو ہے وہ ٹھہرے ہوئے ہیں مہمان. قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفزعون, حضرت لوط علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں, اور مہمانوں کا بھی ایک درجہ ہوتا ہے, ظاہر ہے کہ ہر وہ قوم کے جس کے اندر بنیادی اخلاقیات ہیں, ان کے اندر اپنے بزرگوں کا احترام, ان کا ادب, ان کے سامنے جو ہے معاملہ انسان جو ہے اپنی گردن جھکا کر رکھے, جس طرح کہ فرمایا گیا وَقْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, ہر اولاد کے لیے یہ بات جو ہے قرآن میں اس کو بھی ذکر کیا گیا کہ اپنے کندھوں کو اپنے والدین کے سامنے جھکا کر رکھا کرو, یہ نہ ہو کہ اکڑتے ہوئے اور سرکشی کے انداز میں ان کے سامنے آؤ. تو یہی معاملہ عام طور پر ہوا کرتا تھا, یہ تمام وہ مشرقی روایات کہہ لیجیے, ہمارے دین کے بنیادی کہ بڑوں کی عزت ہے, اسی طرح جو بھی والدین ہیں ان کے ساتھ معاملہ ہے, پھر مہمانوں کے ساتھ اس نے سلوک, اور گویا کہ کسی بستی میں اگر کوئی مہمان آ گیا ہے تو وہ اس گھرانے کا مہمان نہیں ہے, بلکہ پوری بستی اس کے مہمان نوازی کے لیے, اور یہ وہ مناظر ہیں جو بہت زیادہ عرصہ کی بات نہیں ہے.
میرا خیال ہے یہ جو مادہ پرستانہ دور اپنی انتہا کو اب پہنچ چکا ہے، 20-25 سال پیچھے، اس سے اور آگے پیچھے چلے جائیے تو کہیں کسی علاقے میں آپ چلے جائیں اور وہاں جا کر آپ جو ہے اجنبی کی حیثیت سے کسی گھر میں اگر مہمان ٹھہرے تو پورا کا پورا جو ہے اس دیہات کے لوگ، اس بستی کے لوگ آپ کی خدمت کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ کوئی اپنے گھر سے کچھ شے لے کر آ رہا ہے کہ اس بستی میں آج گویا کہ کوئی ایک مہمان آیا ہے، تو اسی کا حوالہ دیا حضرت لوط علیہ السلام نے، ان ہاؤلائے ضعیفی، یہ میرے مہمان ہیں، فلا تفسہون، اور ان کے معاملے میں جو ہے تفزہون کہ مجھے اب رسوا نہ کرو، یہ نہ ہو کہ مجھے تو اصل میں ان کی حفاظت بھی کرنی ہے، ان کے ساتھ عزت و اکرام کے ساتھ تمہیں بھی پیش آنا چاہیے، مبادہ یہ کہ تم انہیں جو ہے مجھ سے کھینچنے کے درپے ہو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونَ، اور ظاہر ہے کہ جو آخری بات کہی جا سکتی ہے، میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ خدا خوفی کرو، کوئی اللہ سے ڈرو، یہ میرے مہمان ہیں، مجھے رسوا نہ کرو۔ وَلَا تُخْزُونَ قَالُوا أَوَلَمْ نَنْهَكَ عَنِ الْعَالَمِينَ، اب یہ الفاظ نوٹ کیجئے، انہوں نے کہا کہ کیا تم نے ہمیں تمام جہان والوں سے روکنے کا ٹھیکہ لے رکھا ہے، تمام جہان والوں کا ٹھیکہ کہ تمہارے ہاتھ میں، اب یہ تو اس بستی کے رہنے والے بھی نہیں ہیں، اس بستی کے کوئی ہوتے تو چلو تمہارے پاس ایک بات تھی کہ چلو یہاں کے رہنے والے ہیں کچھ اپنا ان کا خیال کرو، یہ تو کہیں دور دراز سے آئے ہیں، ان کے بارے میں تمہیں بھی معلوم نہیں کہ کہاں سے آئے ہو، تم ان کے ٹھیکے دار بن گئے۔ اولم ننہک عن العالمین، ایک تفسیر کے اندر جو ہے اس کا جو ترجمانی کی گئی ہے کہ کیا تم نے تمام جہان والوں کا ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ ہر ایک کی حفاظت تمہارے ذمے ہے۔ قال ہاؤلائی بناتی ان کنتم فاعلین، اور اس کے بعد پھر گویا کہ بالکل بے بس ہو کر انہوں نے کہا کہ تمہارے گھروں میں تمہاری بیویاں بھی موجود ہیں جو میرے لیے بیٹیوں کا درجہ رکھتی ہیں، یہ اگر شہوت کا معاملہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں رکھا ہے تو ایک جائز رستہ متعین کر دیا ہے۔ ہاؤلائی بناتی ان کنتم فاعلین، یہاں دونوں ہی معاملات ہو سکتے ہیں ترجمے کے اعتبار سے، کہ حضرت لوط علیہ السلام کی اپنی بیٹیاں موجود تھیں تو ان میں جو بھی کوئی زیادہ سرکش تھے جو آگے بڑھنے والے تھے تو ان سے کہا ہو کہ بھائی میری بیٹیاں ان کے ساتھ نکاح کر لو، یا یہ کہ یہ بھی مراد ہو سکتی ہے کہ نبی جو ہے پوری قوم کا روحانی باپ ہوتا ہے، لہٰذا اس قوم کے اندر جو بھی بیٹیاں تھیں وہ اس نبی کے لیے تمام روحانی بیٹیوں کا درجہ رکھتی ہیں، تو انہوں نے اشارہ کیا ہو کہ تمہارے گھر میں تمہاری گھر والیاں موجود ہیں، بیویاں موجود ہیں، یا یہ کہ اور خواتین موجود ہیں ان کے ساتھ نکاح کر سکتے ہو، لیکن اس معاملے میں مجھے رسوا نہ کرو۔ ہاؤلائے بناتی ان کنتم فاعلین لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، اب یہ الفاظ بڑے پیارے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اس میں ایک روایت بھی موجود ہے کہ پورے قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے کسی شخص کی قسم نہیں کھائی سوائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹھیک ہے سورج کی قسم، لیکن یہ کہ سورج کی کوئی عظمت اس حوالے سے نہیں کہ اللہ سے زیادہ عظیم تر ہے، معاذ اللہ، وہ تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ والقمر چاند کی قسم ہے، والنجم اذا ہوا ستارے کی قسم ہے، لیکن یہ کہ کسی شخص کی جان کی قسم کھانا، محمد کی جان کی قسم صلی اللہ علیہ وسلم، اس سورہ مبارکہ میں لعمرک، اس کا کوئی اور تعویل ممکن نہیں ہے، مجھے آپ کی جان کی قسم ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں، انہم لفی سکرتہم یعمہون، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ کی جان کی قسم۔ اب یہ قوم جو تھی یہ اپنی اس سکر کے اندر، اپنی اس مدہوشی کے اندر جو ان کی آنکھوں کے اوپر پردہ آ چکا تھا، اس کے اندر بالکل مدہوش ہو چکی تھی۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ، اور پھر وہ صبح ہوتے ہی، مشرقین یہاں لفظ نوٹ کیجئے، اشراق کا وقت، گویا کہ اب سورج طلوع ہو چکا ہے، جس عذاب کا آغاز ہوا تھا اس کا اب اختتام ہو رہا ہے اشراق کے وقت کے ساتھ۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ، اور بالآخر ایک تیز و تن چنگھاڑ نے، ایک کڑک نے جو ہے مشرقین صبح ہوتے ہی اشراق کے وقت انہیں آ لیا۔ فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا، وہ الفاظ آ گئے، اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام، یہاں تو ذکر موجود نہیں ہے لیکن ایک حدیث میں بھی ذکر ہے، اور اس کے علاوہ بائبل میں بھی ذکر موجود ہے کہ حضرت جبرائیل نے اس پوری بستی کو اپنے پروں پر اٹھایا، 400,000 نفوس تھے اس میں، اور اس کے بعد بلندی پر لے جا کر اس کو پٹخ دیا۔ فجعلنا عالیہا سافلہا، اور پھر ہم نے ان کی جو بلندیاں تھیں انہیں پستی میں تبدیل کر دیا۔ ظاہر ہے کہ کسی بستی کو جب الٹا جائے گا تو ان کی چھتیں نیچے چلی جائیں گی اور ان کی بنیادیں جو ہیں وہ اوپر آ جائیں گی۔ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، اور اس کے بعد پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کا غیظ و غضب ابھی بھی اسے کوئی قرار نہیں آیا، بلکہ اس کے بعد ان کے اوپر پتھروں سے بارش کی گئی، من سجیلٍ، سنگ گل، وہ پتھر کے جو بڑے کنکنیوں کی شکل میں تھے۔ ان فی ذلک لآیات للمتوسمین، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو صاحب فراست ہے، متوسمین جسے اولو الالباب بھی کہا گیا، لقوم یعقلون بھی کہا گیا، جو کوئی دانش رکھنے والے لوگ ہوں، جو کوئی عقل و خرد رکھنے والے لوگ ہوں، صاحب فراست لوگ ہوں، ان تمام چیزوں میں جو اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کے حالات و واقعات بیان کیے ہیں مکی صورتوں میں، ان میں بڑی عبرت کی باتیں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو فراست والے ہیں اور ہوش مند لوگ ہیں۔ وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ، سبیل کسے کہتے ہیں؟ راستے کو۔
اور یہ بستیاں تو آباد تھیں ان راستوں کے اوپر کہ جو یہ چلا کرتے تھے، جو سیدھی جا رہی تھی ان کی منزلوں کی طرف، اس لیے کہ مکے سے جو تجارتی قافلے جایا کرتے تھے شام کی طرف، تو رستے میں ابھی بلکہ آگے میں آپ کو وہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی رسائل جو ہے وہ روایت بھی سنا دوں گا، یہ تمام بستیاں اکثر و بیشتر جن پر اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا اسی رستے کے اندر موجود تھی۔ ہجر کی بستی بھی یہیں تھی جس کا ذکر آگے آ جائے گا، قوم سمود جہاں سے تھی جن کو اللہ تعالیٰ نے عذاب کے ذریعے ہلاک کیا، ان کے بڑے بڑے محلات اور ان کے کھنڈرات جو ہیں نشان عبرت کے طور پر موجود تھے۔ وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلِ مُقِيمٍ، یہ بستیاں جو ہیں ایک سیدھے رستے کے اوپر جو ان کی منزل کی طرف جا رہا ہے، جو شام کی طرف جا رہا ہے، اس کے اوپر موجود تھیں۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِلْمُؤْمِنِينَ، اور یقیناً ان میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں۔ ظاہر ہے کہ قرآن حکیم کی آیات ہمارے لیے اصل میں عبرت کا مقام ہے، جہاں بھی ذکر آ رہا ہے، قوم شعیب کا ذکر آئے گا تو وہاں ذکر ہوگا کہ یہ لوگ کم تولنے کے عادی تھے، ڈنڈی مار جاتے تھے۔ کسی اور قوم کا ذکر آئے گا تو اس کے اندر کسی اور معاملے میں جو بھی کجروی موجود تھی اس کا ذکر کر دیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا معاملہ آئے گا تو ان کے اندر شرک موجود تھا سیاسی اعتبار سے کہ حکمرانی سوائے اللہ کے اور کسی کی نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ کہ وہ فرعون کو اپنا خدا مانتے تھے اور اس کا خود ساختہ قانون جو تھا اس کو قانون الہی کا درجہ رکھتے تھے، اور خود اپنے بارے میں کہتا انا ربکم الاعلی، میں ہوں تمہارا سب سے اونچا سب سے اعلیٰ رب، انا ربکم الاعلی۔ تو یہ تمام چیزیں گویا کہ اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو صاحب فراست ہیں، صاحب دانش ہیں اور اہل ایمان ہیں۔ ان فی ذلک لآیت للمؤمنین وان کان اصحاب الایکۃ للظالمین، اصحاب الایکۃ کون ہے؟ ایکا کہتے ہیں اصل میں درختوں کے جھنڈ والا علاقہ، اور یہ اس کے بارے میں تمام مفسرین نے لکھا، یہ اصل میں حضرت شعیب جس قوم کی طرف بھیجے تھے، وہ الی مدین اخاہم شعیبا، قوم مدین جس علاقے میں آباد تھی وہاں بڑے جنگلات تھے، بہت ہی درختوں کے جھنڈ تھے، یہاں اصحاب الایکا کہا گیا وہ بن والے یا جنگل والی قوم حضرت شعیب علیہ السلام کی، لظالمین وہ بھی بڑا ظلم کرنے والے تھے، فانتقمنا منہم ان سے بھی ہم نے پورا پورا انتقام لیا، وَإِنَّهُمَا لَبِ اِمَامٍ مُبِينٍ، اس طرح یہ جو بستی تھی اصحاب الایکا یہ بھی اسی رستے کے اندر ان کے کھنڈرات موجود تھے، جیسا کہ حضرت لوط علیہ السلام صدوم اور عمورہ کی بستی کی طرف بھیجے گئے ان کے کھنڈرات بھی وہی موجود ہیں۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، یہاں دیکھیے قوم شعیب کا ذکر یہاں صرف دو آیات میں مکمل کر دیا گیا، اگرچہ اس سے پہلے ان کا ذکر جو ہے بہت سے اعتبارات سے ہو چکا ہے، یہ غارت گری کرنے والے تھے، لوٹ کھسوٹ کرنے والے، اور اس کے علاوہ قتل و غارت کرنے والے، راہ زنی کرنے والے۔ اسی طرح قوم شعیب، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کا ذکر جب آئے گا، قوم سمود کا، یہاں بہت ہی اختصار کے ساتھ ذکر کیا گیا لیکن بہت سے مقامات پر اس کی تفصیل موجود ہے۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اسی طرح تکذیب کی تھی اصحاب حجر نے، حجر اصل میں حضرت صالح علیہ السلام جس قوم کی طرف بھیجے گئے تھے قوم سمود، ان کا مرکزی مقام تھا، مرکزی شہر تھا، لہذا جس روایت کا میں نے ذکر تھا کیا تھا آپ کے سامنے، بخاری کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، اور وہ یہ فرماتے ہیں کہ غزوہ تبوک کے لیے جب ہم لوگ حضور کی میت میں جا رہے تھے تو اس بستی کے قریب سے ہمارا گزر ہوا، وہ وقت ایسا تھا کہ بہت شدید گرمی تھی تو تھوڑی دیر کے لیے پڑاؤ کے لیے ہم لوگ وہاں اس بستی کے قریب رکے، اور وہاں ایک چشمہ موجود تھا، پانی کا ایک ذخیرہ تھا، وہاں سے ہم نے کچھ پانی حاصل کیا، اس کے ذریعے آٹا گوندھا، اور ابھی جو ہے وہ روٹیاں بنانے کی یا اس کی جو ہے کوئی تیاری ہو رہی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً حکم دیا کہ یہاں کا جو پانی ہے اس کو استعمال نہ کرو اور یہاں سے فوراً جلدی سے گزر جاؤ۔ یہ وہ حجر کی بستی کا ذکر کر رہے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ اس پر صحابہ نے کہا کہ اس پانی کے ذریعے تو ہم جو بھی ہمارے پاس آٹا تھا اس کے ذریعے جو ہے وہ اس کو گوندھ بھی چکے ہیں اور روٹیاں بننے والی ہیں، تو حضور نے کہا کہ اس جو گوندھے ہوا آٹا ہے وہ اونٹنیوں کو کھلا دو، جو تمہارے ساتھ جانور موجود ہے اس کو خود استعمال نہ کرو، اور جو پانی تم نے اگر اپنے لیے ذخیرہ کیا تو اس کو بہا دو، اس لیے کہ یہ وہ بستی ہے جس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا۔ اور اس کے بعد اس روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے، اپنے سر کو جو ہے اپنے کپڑے کے ساتھ ڈھانپ لیا، اور اس کے بعد تیزی کے ساتھ جو ہے انہوں نے حضور نے اپنا سفر جو ہے شروع کر دیا، اور آپ کی اقتداء میں پھر وہ پورا کا پورا، آپ کو معلوم ہے کہ 30,000 کا لشکر تھا صحابہ کا حضور کے ساتھ، اور 30,000 کے لشکر کی اس طرح روانگی اور اس کی استراحت اور یہ اس کا جو ہے کہیں ٹھہرنا رکنا پھر اس کا جو ہے آگے روانہ ہونا آسان کام نہیں تھا، لیکن یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا اور صحابہ نے تمام پانی وہیں انڈیل دیا، جو آٹا گوندا گیا تھا وہ اپنے اونٹنیوں کو اور پھر یہ جو بھی جانور تھے ان کو کھلا دیا، اور اس کے بعد اس ہستی بستی کو جو ہے چھوڑ کر آگے روانہ ہو گئے۔ تو بخاری کی روایت کا میں ذکر کر رہا تھا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، اصحاب الحجر کا ذکر ہے۔ وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، یہاں خاص طور پر انہیں جو نشانی دی گئی تھی بہت بڑی نشانی،
اور وہ نشانی اونٹنی کی شکل میں تھی جو اس قوم نے جب حضرت صالح علیہ السلام سے مطالبہ کیا تھا کہ ہماری نگاہوں کے سامنے اس چٹان جو ہے اس میں سے یہ چٹان شق ہو اور ایک گابن اونٹنی برآمد ہو جائے اور وہ ہمارے سامنے جو واضح حمل ہو اور اس میں سے ایک بچہ جو ہے وہ پھر نکلے اور پھر جب تک ہم اپنی نگاہوں سے اس کا مشاہدہ نہیں کریں گے ہم آپ پر ایمان نہیں لائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اس مطالبے کو پورا فرما دیا لیکن یہ کہ قوم ایمان نہیں لائی اور اس کے بعد نہ صرف یہ انہوں نے اس پر اکتفا کیا, اس بچے کو بھی ہلاک کر دیا جو اونٹنی کا بچہ تھا اور اس اونٹنی کو بھی ہلاک کر دیا. اس کے تین دن کے بعد جو ہے اس قوم پر اللہ کا عذاب نازل ہوا. وَآتَيْنَاهُمْ آیاتِنَا اور ان کو بھی ہم نے اپنی نشانی عطا کی تھی, اور سب سے بڑی نشانی جو ہے یہ اونٹنی تھی جسے ناقۃ اللہ کہا گیا قرآن میں اور مقامات پر. فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ لیکن یہ کہ انہوں نے اس بڑی نشانی سے بھی اعراض کیا. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ اس قوم کا ذکر خاص طور پر قرآن کرتا ہے کہ یہ بہت ہی قد و قامت والے لوگ بھی تھے اور انہوں نے اپنے لیے پہاڑوں کو تراش تراش کر جو ہے اپنے لیے رہنے کے لیے بہترین عالی شان جو ہے جسے آپ کے یہ مساکن انہوں نے تعمیر کیے تھے اور بڑے محفوظ تھے, سمجھتے تھے کہ کوئی زلزلہ آ جائے کسی قسم کے جو آفات سماوی ہیں ان تمام سے ہمارا یہ مساکن جو ہے محفوظ رکھیں گے اور ان پر بڑے انہیں مان تھا. اس کا ذکر کیا گیا وکانو ینحتون من الجبال بیوتن آمنین اور وہ تراشتے تھے پہاڑوں کے اندر ایسے گھر کہ جس میں وہ بڑے سکون کے ساتھ رہتے تھے اپنی رہائش گاہیں. فاخذتهم الصيحة مصبحين اور ان کو بھی ایک چگھاڑ نے اور چیخ نے صبح ہوتے ہی آ لیا. فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون اور انہوں نے جو شے اپنے لیے تعمیر کی تھی جو ان کی کمائی تھی, کسی کے پاس اگر کھتے بھرے ہوئے دولت کے موجود ہیں کوئی جسے سونے چاندی کے زیورات وہ بھی ان کے کسی کام نہیں آ سکے, اور بہت ہی مضبوط جو انہوں نے مساکن اور رہائش گاہیں اپنے لیے تعمیر کی تھی وہ بھی انہیں اللہ کے عذاب سے بچا نہ سکیں. وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق یہاں تک تو ہے آیت نمبر 84 تک, وہ جسے میں نے عرض کیا تھا کہ قصص الرسل انباء الرسل ان کا معاملہ یہاں ختم ہوا. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے واحد کے سیرے میں خطاب ہے اور اس کا آغاز بھی ہوا مکی صورتوں کا جو اسلوب ہے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق اگر کسی کے ذہن میں یہ خناس موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا لیکن آبس اور بیکار, یہ تو کوئی اس کا مشغلہ تھا, ہابی تھی اللہ کی, اور اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہماری زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے تو اس سے بڑھ کر گویا کہ ذہنی اعتبار سے کجی کے اندر اور کوئی شخص بڑھ کر مبتلا نہیں. لہذا اس بات کو قرآن میں جگہ جگہ بیان کیا گیا, اس زمین و آسمان کی تخلیق اللہ نے کی ہے ایک خاص مقصد کے تحت, بالحق حق کے ساتھ ہے, با مقصد ہے, پرپسفل تخلیق ہے. وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق وان الساعه لآتيه اور یہ بھی کان کھول کر سن لو کہ قیامت لازماً آ کر رہے گی, لآتیتن اس کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. فاصفح الصفح الجمیل تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان اعتراض کرنے والوں سے جو قیامت کے بارے میں بھی معترض ہیں کہ ہم کیسے ممکن ہے کہ ہمیں دوبارہ زندہ کر لیا جائے, اور وہ بڑا حادثہ ہے, عم یتساءلون عن النبأ العظیم وہ بڑی خبر قیامت کی خبر, اس کے بارے میں بڑا استہزاء کر رہے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں, تو آپ ان کی ان تمام چیزوں سے جو ہے کنارہ کشی اختیار کیجئے. فصفح الصفح الجمیل اور ان کے ساتھ جو ہے آپ کنارہ کشی اختیار کیجئے. صفحہ کہتے ہیں جس طرح ایک صفحہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو پلٹ دیا, اعراض کرنا کسی شے سے اپنے رخ کو پھیر لینا, صفحے کے اندر بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ نے پڑھنے کے بعد اس کو پلٹ دیا وہ آپ کی نگاہوں سے اجل ہو گیا. اسی طرح فصفح الصفح الجمیل آپ ان کے ساتھ بہت ہی اچھے طریقے سے کنارہ کشی اختیار کیجئے. ان ربک هو الخلاق العلیم یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ الخلاق ہے, تخلیق اگر کوئی صفت ہے تو بتمام و کمال موجود ہے اللہ تعالیٰ کی ذات میں, جس نے سورج کو پیدا کر دیا, سورج سے کروڑوں گنا بڑے کرے موجود ہیں اس کائنات کے اندر, ان کو پیدا کیا ہے. سورج کے اندر جو ٹیمپریچر ہے اس کے بارے میں بہرحال یہ قیاس کے درجے کی بات ہے کہ کروڑوں یا اربوں درجے سینٹی گریڈ جو ہیں جا کر شاید ہماری گنتی ختم ہو جائے, یہ کہاں سے اس کے اندر ٹیمپریچر آ گیا, اور پھر کس طرح اس کو ایک نظام کا پابند کر دیا ہے, کس طرح اس کو جو ہے گردشی فرق جو اس کی جو حرکت ہے اس کے اندر ایسے پابند کر دیا ہے کہ ہم نے اس کے ذریعے جو ہے پورے اپنے ماہ و سال کی جو ہے اس کی تعین کرتے ہیں, موسموں کا جو ہے الٹ پھیر ہوتا ہے اسی کے ذریعے, یہ پورا کا پورا نظام جو ہے ایک ایسی ہستی نے اس کی تخلیق کی ہے جو قادر مطلق ہے. والخلاق العلیم زبردست پیدا کرنے والا اور ہر شے کا علم رکھنے والا. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ اور سورہ ہجر کی یہ آیت ہے کہ جس کے بارے میں اس سے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ واحد آیت ہے قرآن حکیم کی کہ جس میں قرآن حکیم ہی کی ایک سورت کا ذکر کر دیا گیا, اس لیے کہ یہاں بھی بخاری کی روایت موجود ہے, ترمذی کی روایت موجود ہے. بخاری میں حضرت سعید ابن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسی صورت کا نہ بتاؤں کہ جو قرآن حکیم میں جس کو کہا گیا سبع من المثانی. تو حضرت سعید نے فرمایا حضور ہمیں بتائیے. تو حضور نے فرمایا وہ سورہ فاتحہ ہے, اس لیے کہ سورہ فاتحہ کی 7 آیات ہے کہ جو مثانی جو بار بار پڑھی جاتی ہیں نماز کی ہر رکعت میں پڑھی جاتی ہیں سورہ فاتحہ کی 7 آیات. اور وہ حدیث تو آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, جس شخص نے اپنی نماز کی رکعت میں سورہ فاتحہ کی تلاوت نہیں کی اس کی تو نماز نہیں ہے. گویا کہ نماز کا اصل رکن رکین یا اس کا اصل جوہر جو ہے وہ سورہ فاتحہ ہے. اسی طرح حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم جو حدیث قدسی بیان کی تھی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے نماز کو, اور پوری حدیث میں آگے ذکر صرف سورہ فاتحہ کا ہے, قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, میں نے اپنے اور اپنے بندے کے مابین نماز کو دو برابر برابر حصوں میں تقسیم کر دیا, وہاں بھی سورہ فاتحہ کا ذکر ہے. تو حضرت سعید فرماتے ہیں کہ میں نے حضور سے سوال کیا مجھے بتائیے خبر دیجیے اس سورت کی جو بڑی برکت والی ہے, اور اسی حدیث میں ذکر ہے کہ وہ اس قرآن کی تمام سورتوں پر بھاری ہے. تو پھر حضور نے فرمایا یہ ہے اصل میں سورہ فاتحہ, جسے سورہ حجر میں سبع من المثانی کہا گیا, 7 وہ کہ جو دہرائی جانے والی ہیں. اسی طرح ترمذی شریف کی روایت بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اس حدیث میں حضور نے سورہ فاتحہ کو ام القرآن اور ام الکتاب قرار دیا, پورے قرآن حکیم کے لیے بمنزلہ ماں ایک سورت سورہ فاتحہ, جس میں گویا کہ پورے قرآن کا خلاصہ موجود ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي, اے نبی ہم نے آپ کو عطا کی ہیں 7 وہ جو دہرائی جانے والیاں ہیں, سورہ فاتحہ مراد ہے, والقرآن العظیم, اور واو یہاں اگر تفسیری ما مانے تو مراد ہے سورہ فاتحہ جو قرآن عظیم ہے. لیکن ایک اکثر مفسرین کی رائے یہ ہے کہ واو عطف ہے, سورہ فاتحہ بھی عطا فرمائی ہے, سبم من المثانی بھی, والقرآن العظیم اور قرآن عظیم بھی عطا فرمایا, اس لیے کہ سورہ فاتحہ میں 10 بستہ ہم اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اور سورہ بقرہ کا آغاز ہو رہا ہے ہدل للمتقین, یہ ہے اصل میں ہدایت, تم نے مجھ سے ہدایت مانگی, اب سورہ بقرہ سے لے کر سورہ ناس تک قرآن حکیم جو ہے مجسم ہدایت موجود ہے. والقرآن العظیم اور ایک قرآن عظیم عطا فرمایا. لا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منہم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو کافر اور مشرک ہیں انہیں ہم نے دنیاوی مال و دولت جو عطا فرما دیا, متعنا به, یہ متاع دنیاوی جو ہم نے ان کو عطا فرمایا ہے آپ ان کی طرف نہ دیکھیں, ان کی جو بھی شان و شوکت ہے انہیں بہت دنیاوی مال عطا کر دیا گیا اور پھر یہ کہ اسے وہ بے دریغ خرچ کر رہے ہیں اس راہ حق کے اندر روڑے اٹکانے کے لیے, آپ کے رستے کے جو ہے اس کے اندر صد قائم کرنے کے لیے, ازواج ہم انہوں گے طرح طرح کے لوگ ہم نے پیدا کیے ہیں, معاشی اعتبار سے بہت اونچے لوگ بھی ہیں اور اسی کے اندر متوسط طبقے کے لوگ بھی موجود ہیں اور نچلے طبقے کے لوگ بھی موجود ہیں, تو آپ کی نگاہیں جو ہے ان کی طرف التفات نہ کریں, ان کی ظاہری شان و شوکت, اور ظاہر ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تو کبھی یہ خیال نہیں آیا ہوگا اس حوالے سے کہ ان کے پاس روپیہ پیسہ بہت ہے, لیکن بہرحال ایک خیال حضور کے ذہن میں ضرور آتا تھا کہ آپ کا التفات ان کی طرف رہتا تھا کہ یہ جو بھی شیخ قبیلہ ہے یا جو ان کے ہاں مختلف قبائل موجود تھے ان کا جو رئیس ہے, ان میں سے اگر کوئی شخص ایمان لے آیا تو اس کے رد عمل میں پورا کا پورا ان کا جو فالوورز ہیں وہ بھی ایمان لے آئیں گے. لہٰذا حضور ان کے سامنے قرآن کی دعوت پیش کرتے تھے پورے اخلاص کے ساتھ. عبس و تولیٰ ان جاء الاعمیٰ وما یدریک لعلہ یزکیٰ, سورہ عبس کے اندر وہ نقشہ کھینچا گیا اور اس کے بارے میں جو روایت ہے کہ حضور اس وقت چند جو سرداران تھے ان قریش کے ان سے باتیں کر رہے تھے, گفتگو کر رہے تھے, ان تک قرآن کی بات پہنچا رہے تھے, اسی اثنا میں وہ ایک نابینا صحابی آ گئے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کا جو ہے ذکر یہاں اگرچہ مقصود نہیں ہے لیکن وہاں بھی حضور کا گویا کہ اگر کہیں کوئی جسے میٹنگ کہتے ہیں یا کوئی بات ہو رہی تھی ان لوگوں سے ہو رہی تھی, لیکن ان کی ظاہری شان و شوکت کی وجہ سے نہیں. ولا تحزن علیہم, اور اگر اب یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کسی حزن و ملال میں مبتلا نہ ہو, ان کے بارے میں کسی غم و اندوہ میں مبتلا نہ ہو, ان کا کوئی وبال آپ پر نہیں پڑے گا, خواہ آپ کا اپنا سگا چچا کیوں نہ ہو, ابو طالب کون ہے حضور کے سگے چچا, لیکن یہ کہ مرتے دم تک آخری وقت تک وہ ایمان نہیں لائے تھے. وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ, اور آپ تو اپنی توجہات کو مرکوز کر دیجئے اہل ایمان کے لیے, جناح کہتے ہیں پروں کو, جس طرح کوئی مرغی جو ہے اپنے پروں کے تلے اپنے چوزوں کو لے لیتی ہے اس کے پناہ میں آ جاتے ہیں, اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ کی شفقت اور آپ کی رحمت جو ہے وہ مرتکز ہو جانی چاہیے ان لوگوں کے لیے جو آپ پر ایمان لائے ہیں, آپ کی تمام محبتوں کا محور وہ لوگ ہونے چاہیے. وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ, یہاں اگرچہ ترغیب دی گئی لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بھی اولین پرائرٹی انہیں لوگوں کو حاصل تھی جنہوں نے اپنے گھر والوں کو چھوڑ دیا, اپنے والدین سے جدا ہو گئے. حضرت مصعب بن عمیر ہیں جس گھرانے کے چشم و چراغ تھے,
اور متمول ترین گھرانوں میں سے ایک کے فرد تھے، لیکن یہ کہ بہرحال اپنے گھر سے نکال دیے گئے اور اس حالت میں نکالے گئے کہ سوائے ستر پوشی کے لیے، جسے آپ کہیں گے کہ کوئی لنگوٹی شاید جسم کے اوپر موجود ہو، پورے جسم کے کپڑے بھی اتار کے جو ہے گھر سے نکال دیا گیا۔ اب ان لوگوں کے ساتھ کیسے ممکن ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور التفات اور آپ کی شفقت و عنایت اس درجے کی موجود نہ ہو؟ لیکن یہاں تمام مسلمانوں کی بھی تلقین ہے کہ تمہارے درمیان جو ایک محبت کا زمزمہ جسے کہتے ہیں، یہ محبت کا ایک لو بانڈ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی وجہ سے قائم ہوا ہے، تو تمام محبتیں تمہاری اپنے اندر مجتمع رہنی چاہیے۔ وَقُلْ إِنِّي لَأَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ، اور اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تو خبردار کرنے والا اور کھول کھول کر سنا دینے والا بنا کر بھیجا گیا ہوں، مجھے اللہ نے تم پر اختیار نہیں دیا۔ قرآن میں بارہا اس بات کو واضح کیا گیا، اے نبی آپ ان پر کوئی داروغہ نہیں ہیں، ہم نے آپ کو ان کے اوپر اس اعتبار سے مکلف بنا کر نہیں بھیجا کہ ہر شخص کو لے کر ہدایت کے رستے پر آ جائیں۔ کما انزلنا علی المقتسمین، جیسا کہ ہم نے نازل کیا تھا یا بھیجا تھا ان لوگوں کو جنہوں نے حصے حصے کر دیے، یہاں مراد ہیں اصل میں یہود و نصارہ، ان پر بھی ہم نے کتابیں نازل کی تھی۔ کما انزلنا، جیسا کہ ہم نے نازل کی کتابیں، اس لیے کہ آگے آ رہا ہے اور وہاں قرآن کے بارے میں بہت سے مفسرین کا یہ بات موجود ہے کہ یہاں قرآن کہا گیا تورات اور انجیل کو، اگر اس پچھلی آیت کے ساتھ جوڑیں، کما انزلنا علی المقتسمین الذین جعلوا القرآن عزین، جیسا کہ ہم نے ان لوگوں پر نازل کیا تھا اپنا کلام، اپنی کتاب۔ اس دور کا قرآن تو وہی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو تورات دی گئی تھی تو اس دور کا قرآن وہی تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی گئی اس دور کا قرآن وہ تھا، جنہوں نے اس قرآن کو حصے حصے کر دیا، بوٹیاں کر دیا، حصے بکھرے کر دیا۔ کما انزلنا علی المقتسمین، جیسا کہ ہم نے نازل کیا ان لوگوں پر جنہوں نے اس کو بانٹ دیا، تقسیم کر دیا۔ یہود و نصارہ نے تورات اور انجیل کی تعلیمات کو مس کر دیا، اس کے اندر جی گویا کہ وہ فرق تو جو ہے وہ تبدیل کر دیا کہ لوگوں کے لیے احکامات جو ان کے ہاں سرکردہ لوگ تھے ان کے لیے شریعت کے احکامات ساقط تھے، ہاں کوئی گرے پڑے طبقے کے اگر لوگ ہیں، اگر ان میں سے کسی نے چوری کر دی تو اس کے تو ہاتھ بھی کاٹ دیں گے، ان میں سے کسی نے زنا کر دیا اس کو رجم بھی کر دیں گے، لیکن اگر کوئی اونچی فیملی کا ہے تو وہاں قرآن کا حکم جو ہے تقسیم ہو گیا، غریب والوں کے لیے الگ ہے اور عمراء کے لیے صاحب ثروت طبقات جو ہیں ان کے لیے الگ ہے۔ مقتسمین، قرآن کے احکام کو، یہ تورات کے احکام کو تقسیم کر دینے والے۔ اور دوسری چیز جو یہاں مراد لی گئی ہے قسمیں کھانے والے، اور یہاں اصل میں مراد وہ ہیں قریش مکہ جو بار بار قسمیں کھایا کرتے تھے، قرآن میں بہت سی قسموں کا ذکر موجود ہے، جیسے کہ سورہ ابراہیم میں کہا گیا اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال، انہی قریش مکہ سے مخاطب ہو کر کہا گیا کہ کیا تم بڑے زور زور سے قسمیں نہیں کھاتے تھے کہ تمہاری شان و شوکت جو ہے، تمہیں جو پورے عرب کے اندر ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے، اسے کبھی کچھ زوال نہیں ہوگا، یہ قسمیں وہ کھایا کرتے تھے۔ تو یہ مقتسمین اس حوالے سے بھی کہا گیا کہ جو قسمیں کھا کھا کر اپنی ان چیزوں کا اعلان کیا کرتے تھے۔ اسی طرح اور بھی بہت سی صورتیں ہیں، واقسم باللہ جہد ایمانہم لا یبعث اللہ من یموت سورۃ النحل میں فرمایا گیا، وہ بڑے زور و شور سے قسمیں کھایا کرتے تھے قریش مکہ کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کسی کو زندہ نہیں کرے، یا قسمیں کھا کھا کر اس بات کا اعلان کیا کرتے تھے۔ تو مقتسمین سے مراد دوسری روایت یہ بھی ہے کہ یہاں قسمیں کھانے والے بھی مراد ہیں، الذین جعلوا القرآن عزین، کہ جنہوں نے قرآن کے حصے بکھرے کر دیے، تورات کے بھی اور انجیل کے بھی ہے، اسے گویا کہ حصوں میں تقسیم کر دیا، یہاں ترجمہ کیا گیا اسے بوٹی بوٹی کر دیا، گویا کہ کچھ حصہ تم لے جاؤ کچھ حصہ تم لے جاؤ۔ اور اس میں بھی بہت سے ایسے لوگ تھے جو قرآن کے بارے میں مذاق اڑاتے تھے، مثلا انہیں مشرکین مکہ میں سے ایک شخص یہ کہتا تھا، مائدہ اصل میں کسے کہتے ہیں؟ دسترخوان کو، سورہ مائدہ موجود ہے کہ مائدہ جو ہے وہ تو میں لے لوں گا، ہاں عنکبوت میں تمہیں دے دوں گا، عنکبوت کسے کہتے ہیں؟ مکڑی کو کہتے ہیں، گویا کہ وہ سورت کا جس کا اچھا نام ہے اس پر تو میں قبضہ کر لوں گا، معاہدہ میری ہے عنکبوت تمہاری ہے۔ اسی طرح کسی نے کہا کہ سورہ بقرہ جو ہے بقرہ گائے ایک بڑی اچھی شے ہے، بڑی گویا کہ مال والا جانور ہے، یہ میرا ہے، بقرہ میری ہے، اور نمل چیوٹی جسے کہتے ہیں وہ تمہاری ہے۔ اب یہ بھی گویا کہ وہی بات ہو گئی، قرآن حکیم کے بارے میں استہزاء کرنا، اس کا مذاق اڑانا۔ فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب کی قسم ہے ہم ان تمام کو جمع کر کے ان سے سوال کریں گے، ان کا محاسبہ ہو کر رہے گا، جس طرح انہوں نے قرآن حکیم کا مذاق اڑایا ہے جب وہ آئے مبارکہ نازل ہوئی تھی کہ ہم نے جہنم کے اوپر 19 داروغہ مقرر کیے ہیں، تو انہی میں سے کہے تھے نا یہ الفاظ ایک شخص نے کہ ان میں سے 17 کو تو میں قابو میں کر لوں گا، باقی دو کے لیے تم اہتمام کر لینا۔ اسی طرح جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مائدہ جو ہے وہ تو میری ہے اور یہ عنکبوت میں تمہیں دے دوں گا، اس قسم کی باتیں وہ کہا کرتے تھے۔ تو فرمایا گیا کہ ہم ان تمام کو جمع کر لیں گے اور پھر ان کے ساتھ جو ہے ہمارا محاسبہ ہوگا، ان سے سوال کریں گے، اما کانوا یعملون، ان کے تمام کرتوت سیاہ کاریاں جو کرتے رہے، فاصدع بما تؤمر وعارض عن المشرکین، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ڈٹے رہیے اسی کام پر کے جس کا آپ کو حکم دیا گیا۔ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر،
आपके जिम्मे तो अल्लाह ताला ने बड़ी भारी जिम्मेदारी आपके कंधों पर डाली है, अपने रब की किबरियाई का ऐलान करना, खुदाए वाहिद की किबरियाई का ऐलान करना। ये लोग तो 360 बुत या उससे भी बढ़कर उनके मानने वाले हैं, उनके अंदर खड़े होकर कुम आप खड़े हो जाइए, वह अंजिर फंजिर, और उनके सामने जो है इंतजार कीजिए, खबरदार कीजिए, फस्ता बिमात उम्र, जिस शेख का आपको हुक्म दिया गया आप उनके जो है बगैर किसी रू रियायत के वो बात बिला कमो काश इन तक पहुँचा दीजिए, आप डटे रहिए, वह आरिजन इन मुशरिकीन, और इन मुशरिकीन के साथ एराज कीजिए। इनके मामले में अल्लाह ताला ने आपको ना कोई इख्तियार दिया है और ना आप किसी हुज़्न के अंदर रंज के अंदर मुब्तला हूँ कि अगर ये लोग ईमान नहीं ला रहे तो कहीं इनका कोई वबाल जो है, इसलिए कि इससे पहले भी मैंने अर्ज़ किया था कि जो भी पुरखलूस शख्स है उसे बारहा ये भी ख्याल आता है कि कहीं मुमकिन है कि मेरी तरफ से बात पहुँचाने के अंदर कोई कसर न रह गई हो, शायद कहीं मेरे खलूस के अंदर कोई कसर है, उसके अंदर कोई कमी रह गई, मैं बात जिस तरह पहुँचानी चाहिए इन लोगों तक शायद पहुँचा नहीं पा रहा, जिसकी बुनियाद पर ये लोग आगे नहीं बढ़ रहे और ईमान नहीं ला रहे, मुमकिन है कि ये ख्याल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में भी आता रहा। इस पर उन्हें इत्मीनान दिलाया गया कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आपके ज़िम्मे तो इस बात तक पहुँचा दें, इन्नमा अलैकल बलाग, ये बलाग जो है इस बात को पहुँचा देना इन लोगों तक आपके ज़िम्मे है, किसी को ज़बरदस्ती हिदायत के रस्त पर लाने का इख्तियार अल्लाह ने आपको नहीं दिया। वारिज़ अनिल मुशरिकीन, इन मुशरिकीन से एराज़ कीजिए। इन्ना कफ़ई ना कल मुस्ताज़ीन, वो अल्फाज आ गए, ये मजाक उड़ाने वाले जो हैं जिन्होंने कुरान की सूरतों के नामों का भी मजाक उड़ाया, फिर आपके बारे में भी जो तरह तरह की बातें इन्होंने उड़ा दी, मजनून भी कहा गया, साहिर भी कहा गया, शायर भी कहा गया, काहिन भी कहा गया, दीवाना भी कहा गया, सब कुछ कहा गया, ये तमाम मुस्ताज़ीन जो है इनके लिए हम काफ़ी हैं, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम ही आपके लिए काफ़ी हैं, इनकी हिफाजत आपकी जो हिफाजत हमारे ज़िम्मे है, ये आपको कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे। अल्लज़ीन यजअलून मअ अल्लाह इलाहन आखर, ये तो इतने बड़े मुजरिम हैं कि इन्होंने अल्लाह के साथ और बहुत सों को माबूद करार दे दिया, कितनों को ये मानते हैं कि अल्लाह के शरीक हैं, खुदा इख्तियारात अल्लाह ने इनको दिए हैं, फरिश्तों के बारे में इनका यह अकीदा मौजूद था कि अल्लाह की बेटियाँ हैं और इन फरिश्तों को जो है अल्लाह ताला के साथ ख़ास नस्बत है, जब उनसे कहा जाता था कि तुम क्यों परस्तिश करते हो उन फरिश्तों की, इन देवियों की, तो कहते थे कि हम इनके ममा नाबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाह ज़ुल्फ़ा, हम इनकी जो परस्तिश कर रहे हैं, इनको जो सजदा रेज कर रहे हैं, अपने आप को इनके सामने बिछा रहे हैं, किस लिए? ताकि हमारे रब के हमें ज़्यादा करीब कर दें, ताकि हमें हमारे रब का क़ुर्ब हासिल हो जाए। इनका यह अकीदा मौजूद था कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियाँ हैं, लिहाजा उनके नाम से अगर हम कहेंगे कोई पुकारेंगे, लेकिन अपनी ज़िंदगी में कोई तब्दीली पैदा करने को तैयार नहीं थे। ज़िंदा दरगोर कर देना किसी घराने में अगर बेटी पैदा हुई, वो उनके नज़दीक कोई जुर्म नहीं था, लेकिन एक फरिश्तों को अल्लाह की बेटियाँ मानते थे और कहते थे कि अल्लाह के यहाँ ये हमारी सिफारिश करेंगी। तो अल्लज़ीन यजअलून मअ अल्लाह इलाहन आखर, वो लोग कि जिन्होंने अल्लाह के साथ और बहुतों को माबूद करार दे दिया, फसौफ यअलमून, अन करीब उन्हें अपने अंजाम के बारे में मालूम हो जाएगा। वो अंजाम जो है ये नहीं है कि क़्यामत के बाद जब जहन्नुम में डाला जाएगा, वो तो जैसे ही फरिश्ते इनकी रूहें कब्ज करने के लिए आएंगे, अगली पूरी जो आलम बरज़ख की ज़िंदगी है और आलम आखरा में अब जहन्नुम में उनके साथ जो होने वाला है, उसकी रिफ्लेक्शन उन्हें उसी वक्त दिखा दी जाएगी, और बहुत खौफनाक शक्ल के अल्लाह ताला फरिश्ते भेजेंगे जो गुर्ज जो हैं उनके चेहरों पर भी, उनके पीठों को भी बरसाते हुए जो उनकी जान कब्ज करेंगे। तो फरमाया गया फसौफ यअलमून, अन करीब इन्हें मालूम हो जाएगा उनके अंजाम के बारे में। वलकद नअलमु अन्नका यज़ीक़ु सदरुक बिमा यक़ूलून, अब ये देखिए इसे सिंपथी कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं हमें खूब मालूम है कि ये लोग आपके बारे में जिस किस्म की बातें कह रहे हैं, आपको पागल कह रहे हैं, मजनून कह रहे हैं, दीवाना कह रहे हैं, शायर कह रहे हैं, किसी शख्स ने ये कह दिया कि इन्होंने कहीं जो है कहीं किसी खो के अंदर गार के अंदर कोई बहुत ही आलिम किस्म का शख्स है यहूद का, उसे अपने पास रखा हुआ है और वहाँ रात को जाकर उससे कहीं जो है वो लेसन लेकर आते हैं, वहाँ से कोई डिक्टेशन ले आते हैं, सुबह आकर कहते हैं मुझ पर ये वही नाजिल हुई, इस किस्म की बातें करने वाले भी थे। और ये तमाम बातें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो भी कलब मुबारक है उसके ऊपर जो गुजरती होगी, आप अपने बारे में सोच कर देख लिए कि आपको अपने बिरादरी के लोग अगर पागल कहना शुरू कर दें, मजनून कहना शुरू कर दें, दीवाना कहना शुरू कर दें, इस शख्स का तो दिमाग ख़राब हो चुका है, तो आपके ऊपर क्या बीतेगी। कुजा ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्हें अल्लाह ताला ने इंतहाई हसास कर बता फरमाया था, तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे वलकद नअलमु, हमें खूब मालूम है, अन्नका यज़ीक़ु सदरुका बिमा यक़ूलून, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका सीना भिजता है इन तमाम बातों से जो आपके बारे में कह रहे हैं, इन लोगों की बातें इतनी हल्की नहीं है, कैसी कैसी बातें आपको मनसूब कर रहे हैं, हमें मालूम है कि आपके दिल पर जो गुजरती है मुझसे खूब वाकिफ़ हैं। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन, और साथ ही तलकीन कर दी गई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इनकी तरफ से कही गई ये तमाम बातें उनके आपके ज़ख्मों के लिए जो शे मरहम की हैसियत रखती है वो अल्लाह का जिक्र है। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, आप अपने रब की हम्द के साथ उसकी तस्बीह कीजिए। तस्बीह और हम्द को कुरान हकीम में अक्सर जमा किया गया,
فَسَبِّحْ بِحَمْدِكَ رَبِّكَ الْيَقِينِ، اس طرح بھی کہا گیا، اور اسی طرح یہاں فرمایا گیا فَسَبِّحْ بِحَمْدِكَ رَبِّكَ وَكُن مِنَ الشَّاكِرِينَ وَكُن مِنَ السَّاجِدِينَ، سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے، سبحان اللہ وَبِحَمْدِهِ سبحان اللہ العظیم۔ یہ بڑے جامع کلمات ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو کلمات جو زبان پر بڑے ہلکے ہیں، کلمتان خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، حبیبتان للرحمن، رحمان کو بہت محبوب ہیں، نام اعمال میں نیکیوں کے پلڑے میں بڑے وزندار ہیں یہ کلمات، اور اسی طرح پھر یہ کہ زبان پر بڑے ہلکے ہیں، بہت سہولت کے ساتھ ادا ہو جانے والے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ کلمات جو ہیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور اللہ کی حمد، فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین، تو تسبیح کیجئے اپنے رب کی حمد کے ساتھ، اور پھر یہ کہ آپ ہو جائیے اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والوں میں سے۔ سجدہ اگرچہ ظاہری طور پر انسان کا سر بسجود ہو جانا، اپنی پیشانی کو اپنے رب کے قدموں میں رکھتے ہوئے انسان کا محسوس کرنا، اس لیے کہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب بھی تم میں سے کوئی شخص اگر سجدہ کرتا ہے تو وہ یوں گمان کیا کرے کہ اس نے اپنی پیشانی اپنے رب کے قدموں میں رکھ دی ہے، اور ظاہر ہے کہ یہی پیشانی ہے جو انسان کی عزت اور افتخار کا سب سے بڑا مظہر ہے، اور اس سے بڑھ کر انسان کی تواضع اور انکساری، اس کا جو ہے اس سے آگے کا کوئی مقام نہیں ہو سکتا کہ انسان اپنی پیشانی کو خاک آلود کر دے کسی ہستی کے لیے، اور ظاہر ہے کہ یہ ہستی صرف اللہ کی ہے، خالق کائنات کی ہے۔ وَقُم مِنَ السَّاجِدِينَ، اور آپ ہو جائیے سجدہ کرنے والوں میں سے۔ سجدہ کرتی، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے کہا کہ ابھی ایک ظاہری سجدہ بھی ہے، لیکن انسان اپنی خواہشات کو بھی اپنے رب کے سامنے سر نگو کر دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر اس حوالے سے بڑا نمایاں ہے کہ جو سب سے بڑا امتحان، اب میرا خیال ہے مہینہ باقی رہ گیا پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی وہ واقعہ ان کی زندگی کا، قربانی کا، جس کی یاد جو ہے تمام رہتی دنیا قیامت تک جو ہے وہ مناتی رہے گی، اس میں بھی یہی معاملہ ہے کہ سب سے بڑا امتحان جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لیا گیا تھا کہ بیٹے کی محبت، آیا وہ اللہ کے حکم سے کہیں تجاوز تو نہیں کر گئی، اور اس کا عملی نمونہ انہوں نے پیش کر دیا کہ انہوں نے تو چھری چلا دی تھی لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے فَنَادَيْنَاهُ يَا ابراہیم قد صدقت رؤیا، پھر ہم نے ندا دی، ہم نے پکارا ابراہیم علیہ السلام کو کہ ہم نے جو حکم آپ کو دیا تھا اس خواب کے ذریعے، جس خواب میں انہوں نے دیکھا تھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، آپ نے اس کو سچ کر دکھایا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ ادا اتنی پسند آئی کہ حج کے لیے ایک رکن اس کو قرار دے دیا گیا، اور جو لوگ حج نہ کر سکے مسلمان ان کی تعداد اربوں میں ہے، تا قیام قیامت ان کے لیے وہ قربانی کی ایک یاد جو ہے پوری امت میں اللہ تعالیٰ نے جاری فرما دی، جس کے بارے میں صحابہ نے حضور سے جب سوال کیا تھا کہ ما ھذہ الاضاحی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، یہ جو ہم قربانیاں کرتے ہیں اس کی بنیاد کیا ہے، یہ کیا شے ہے، تو حضور نے فرمایا ملت و ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا ایک واقعہ ہے، ان کا طریقہ ہے جن کی یاد جو ہے ہر سال منائی جاتی ہے۔ تو سجدہ کرنا اپنے ظاہر کے ساتھ بھی، اور پھر اپنی خواہشات کو، اپنے ارمانوں کو، اپنی توقعات، اپنی آرزوئیں، اپنی تمنائیں، ہر شے کو اللہ کے حکم کے تابع کر دینا، اگر اللہ کے حکم کے تحت ہے تو قرآن بھی اور ہمارا دین بھی ہمیں دنیا میں کاروبار سے منع نہیں کرتا، لیکن جہاں کہیں ہم نے اگر تجاوز کر دیا کہ ہماری تمام توجہات جو ہیں الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، اس میں سے ہم اتنا حصہ بھی نکالنے کو تیار نہ ہو اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، اللہ کی کتاب کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے، دین کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے، پھر تو ظاہر ہے کہ وہ آیت جو ہے وہ صادق آ جائے گی، دن کی تمام سعی و جہد اور مشقت صرف اس دنیا کے حصول کے لیے جو ہے اسی کے اندر ختم ہو گئی، اسی کے اندر بل کھپ کر رہ گئے، دن اور رات جو ہے اسی کی نظر ہو گئی، یہ معاملہ نہ ہو، بلکہ اپنی آرزوؤں اور تمنائیں اللہ کی اس دین کے تابع کرنا۔ وَقُمْ بِنَ السَّاجِدِينَ، ظاہری سجدہ بھی، اور پھر ہمارے لیے اس میں ہدایت ہے کہ اپنی تمام آرزوئیں، تمنائیں، خواہشات، اور اس سے آگے بڑھ کر ہماری جو بھی صحیح ہے، جو استعداد ہے، ان تمام چیزوں کو اللہ کے احکامات کے تابع کر دیں، سجدہ ریز کر دیں اللہ کے سامنے۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اور آپ تو اپنے رب کی بندگی ہی پر ڈٹے رہیے۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ، اگرچہ صیغہ واحد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے، لیکن اصلا یہ پوری امت کے لیے رہنمائی ہے کہ تمہارے ذمے جو اللہ نے جو کام لگایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسانوں اور جنات کو پیدا کیا کہ وہ ہماری ہی بندگی کریں، ہماری ہی غلامی میں اپنے آپ کو دیں، تو واعبد ربک، اے نبی آپ بھی اور صحابہ کرام بھی اور تمام مسلمان بھی اپنے رب کی ہی بندگی پر قائم رہیں، اسی پر جاری و ساری رہیں، حتی یاتیک الیقین، یہاں تک کہ الیقین حاصل نہ ہو جائے۔ اب یہاں تمام مفسرین نے اس بات کو جو ہے تسلیم کیا ہے، الیقین سے مراد وہ یقینی ترین شے جس کا کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا، اور ظاہر ہے کہ وہ شے کیا ہے، موت ہے، اور یہ وہ بات ہے جو اور جگہ فرمائی گئی، وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينَ، ہم وہ لوگ تھے، یہ جو جہنم والے ہیں اس دن یہ کہیں گے
کہ ہم تھے کہ جو نمازیں نہیں پڑھا کرتے تھے، ہم لوگ تھے کہ جو بھی مسکین ہیں انہیں کھانے کی ترغیب نہیں دیا کرتے تھے۔ وہی فرمایا گیا وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ، اور آنے والا دن جو تھا قیامت کا دن اس کی تکذیب کیا کرتے تھے، حتی اتانا الیقین، اور ہم اسی تکذیب پر قائم رہے یہاں تک کہ ہم پر موت طاری کر دی گئی۔ یہ ان لوگوں کا، مجرموں کا بیان کیا گیا قرآن حکیم میں، تو الیقین وہاں موت کہا گیا اور یہاں بھی یہی الفاظ ہیں وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، تمہارے ذمے جو کام ہے وہ اپنے رب کی بندگی ہے، اپنی خواہشات، اپنی آرزوئیں، تمنائیں، ہر شے قربان کرو اللہ کی رضا، اللہ کے اس دین کے لیے، اس کے دین کی سربلندی کے لیے۔ سب سے بڑا سرکش نفس تو انسان کے اندر خود موجود ہے، وہ شیطان کی شکل میں ہو خواہ، ان شیطان یجری من الانسان مجرا الدم، شیطان انسان کے رگ و پے کے اندر اس طرح سرایت کی ہوئی جس طرح خون سرایت کرتا ہے، تو اس کو اللہ کے گویا کہ اس نفس کے خلاف نبرد آزما ہونا، جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں افضل الجہاد بھی قرار دیا، ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ۔ تو وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، کہ آپ تو ڈٹے رہیے اپنے رب ہی کی بندگی پر، اور یہ بندگی صرف چند محدود گوشے میں نہیں ہے، بلکہ اس بندگی کا کلائمیکس کیا ہے، گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہیں، ہاتھ میں ننگی تلوار ہے، اور جسے آپ کے یہ مارکہ حق و باطل میں ان کی سرکوبی کے لیے خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لشکر کو لیڈ کر رہے ہیں، اس سے بڑھ کر تو کوئی اور بیان نہیں ہو سکتا۔ جہاد کے جہاں تمام منازل ہیں، اپنے نفس کے خلاف جہاد بھی ہے، شیطان کے خلاف جہاد ہے، بگڑے ہوئے معاشرے کے خلاف جہاد ہے، اس قرآن کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر معاشرے میں نکل جانا ان طاغوتی طاقتوں کے خلاف جہاد ہے، اس کی بلند ترین درجہ یقیناً وہی ہے کہ اس دین کے لیے، اس کی سربلندی کے لیے اپنی جانوں کو نقد جان ہتیلی پر رکھ کر اللہ کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دینا، یہ جہاد کی بلند ترین شکل ہے، جسے قتال فی سبیل اللہ کہا گیا۔ تو اس حوالے سے عبادت جو ہے صرف چند ریچولز تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس کا آغاز جہاں ہوتا ہے کہ اپنے سرکش نفس کو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں دو، اس کا اختتام وہاں ہوگا کہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دو، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، قائم رہو اللہ کی بندگی پر یہاں تک کہ موت تم پر وارد کر دی جائے، گویا کہ زندگی کا آخری لمحہ بھی تم جو تم پر بیتے تو وہ ایک لگن یا وہ تڑپ جو ہونی چاہیے کسی مسلمان کے اندر اگر واقعتاً حقیقی ایمان موجود ہے، وہ رمق اور وہ تڑپ اور وہ شے جو ہے انسان کے اندر موجود ہونی چاہیے، حتیٰ یاتیہ کل یقین۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس اعتبار سے بھی مکمل اسوہ ہے۔ یہ الفاظ آپ نے والد محترم رحمۃ اللہ علیہ کی زبانی بھی بارہا سنے ہوں گے کہ آغاز وحی کے اولین لمحے سے لے کر اس دنیا کی زندگی کا آخری لمحہ جس کے اندر حضور نے اپنے آپ کو کھپا دیا، لگا دیا، وہ اللہ کے دین کی سربلندی کا کام تھا۔ 13 سال جو مکی زندگی کے تھے دعوت و تبلیغ ہے، ایک ہی گھر تک پہنچے ہیں، ایک ہی دروازے کو کھٹکھٹایا ہے، کہیں قریب آ کر کوئی اگر قافلہ جو ہے کہیں پڑاؤ ڈالا ہے وہاں تک پہنچ گئے ہیں، قرآن کی بات پیش کی ہے، پھر ہجرت ہو گئی، پھر اس کے بعد گھوڑے کی پشت پر سوار ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک پورے کے پورے جسے آپ کے یہ بریگیڈ کو یا پورے ایک قافلے کو جو ہے اس کی سپہ سالاری کا منصب ادا کر رہے ہیں حضور، اور اس کے بعد بالآخر چشم فلک نے وہ منظر بھی دیکھا کہ فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوئے، اور بارہا زندگی کا آخری لمحہ بھی جس دھن کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزرا ہے وہ اس دین کے تحت اس دین کے پیغام کو پہنچانا، اور پھر یہ کہ اس دین کو قائم کرنے کی عملی جد و جہد، حتیٰ یاتیہ کل یقین، یہاں تک کہ آپ کی زندگی کا وہ آخری لمحہ آ جائے جو اللہ تعالیٰ کی حکمت میں پہلے سے طے کر دیا گیا۔ تو ایک یہ آیات وہ ہیں کہ جس میں اگرچہ خطاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، لیکن یہ کہ اسی کی بھرپور ریفلیکشن آپ کو صحابہ کرام کی زندگیوں میں بھی نظر آ رہی ہے، اور کسی بندہ مومن کی زندگی میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی جھلک اگر ہوگی تو یقیناً یہ وہ شے ہے کہ جو ایمان حقیقی کا ایک مظہر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ حضرات کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اندر وہ عزم اور ارادہ پیدا فرمائے کہ جہاد کی وہ اولین مرحلے سے لے کر اور اس کے بعد ان تمام مدارج سے ہوتے ہوئے اعلیٰ ترین مرحلے تک، اس لیے کہ یہ تو وہ مقام ہے جس کے بارے میں خود حضور فرماتے ہیں لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، میری تو دلی خواہش یہ ہے کہ مجھے اللہ کے رستے میں شہید کر دیا جائے، قتل کر دیا جائے، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر قتل کیا جائے، پھر زندہ کیا جائے، پھر قتل کیا جائے۔ اور اسی طرح حضور نے فرمایا جو مسلمان مرا اس حالت میں کہ اس کے دل میں جہاد اور قتال کی تمنا اور آرزو موجود نہیں تھی اور اللہ کے دین کے لیے قتال کرنے اور جہاد کی اور شہادت کی تمنا موجود نہیں تھی، تو اس کی موت ایک نوع کے نفاق پر وارد ہوئی۔ یہ حدیث کے الفاظ اگرچہ بڑے سخت ہیں اور اپنے اگر ہم اپنے دلوں کا جائزہ لیں تو واقعتاً یہ کیفیت ہمیں اپنی نظر نہیں آ رہی کہ ہمارے اندر وہ جہاد اور قتال کی وہ تڑپ موجود ہو، لیکن واقعہ یہ ہے کہ قرآن کا مطالعہ کیجئے، احادیث کو دیکھیے، تو حقیقی ایمان کے جو لازمی ارکان ہیں
انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله. یہ دو ارکان جو ہیں, ایمان دل کے یقین والا اور خارج میں جہاد فی سبیل اللہ, یہ دونوں اگر اس کے جو ہے عمود موجود ہوں گے تو پھر ایمان حقیقی مکمل ہوتا ہے. اور بقیہ وہ پانچ چیزیں جو ہیں, کلمہ شہادت, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, یہ ان دو کے درمیان ہیں. گویا کہ ایمان حقیقی کی تعریف کریں گے تو یہ سات چیزیں اس میں موجود ہیں, دل کا یقین, دوسرے کلمہ شہادت, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ اور جہاد فی سبیل اللہ. اللہ تعالیٰ ان باتوں کی ہمیں فہم عطا فرمائے اور ان کے لیے ہمارے دلوں کو کھول دے اور ہمارے اندر وہ جذبہ پیدا فرمائے کہ ہم واقعتاً اپنے آپ کو اللہ کی بندگی اور اس بندگی کے تمام تقاضے ادا کرنے کے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.